چودھری نثار علی خان صاحب نے فرمایا کہ کئی سالوں بعد فوج اور سیاسی جماعتیں ایک ہی پیج پہ ہیں. آپ کو نظر آ رہا ہے کہ یہ کب کہا ہے چودھری نثار صاحب؟ حکمران جماعت اور جو وہ کہہ رہے ہیں کب کہا ہے؟ یہ آج کہا انہوں نے. چودھری نثار اور نواز شریف ایک پیج پر نہیں ہے سر. چودھری نثار اور نواز شریف ایک پیج پہ نہیں ہے. فوج اور نواز شریف ایک پیج پہ کیسے ہوں گے؟ اے اسکیئر از اکول ٹو اے پلس بی. اچھا اچھا یہ میں پھر کہتا ہوں. نہیں لیکن چودھری نثار اور نواز شریف اور شہباز شریف ایک پیج پہ نہیں ہے. نہیں شیخ صاحب اگر میں آپ سے شہباز شریف دوسرے پیج ہیں جی. شہباز شریف میرا دوست ہے. میں سر عام آپ کو کہہ رہا ہوں چودھری نثار میرے ذاتی دوستوں میں شامل ہے. جی جی وہ صحیح ہے کہ چودھری نثار اور نواز شریف ایک پیج میں نہیں ہے. اور جو فارمولا نواز شریف کے پاس لے کے گئے تھے اس نے دھتکار کے مسترد کر دیا. اور ایئرپورٹ کے ایئرپورٹ سے آپ کے بیان سے بیان منسوب ہوتا رہا کہ نواز شریف نے کہا میں جدوجہد کروں گا لکھوں گا کیا ہوتا ہے ایسی کی تیسی. یہ آپ کے چینلوں سے آپ کے نظامی صاحب آپ کے نام سے یہ بیان کوٹ ہوا ہے. یہ مجیب الرحمان شامی کے نام سے کوٹ نہیں ہوا شیخ صاحب.